لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ، اس کے صفات علیا سے متعلق آج کی اس نشست میں انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین کی ایک عظیم صفت العظمہ، العظمت، اس سے متعلق آج پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. العظمہ یہ اللہ رب العالمین کی صفات ذاتیہ میں سے ہے. العظمہ اللہ رب العالمین کی صفات ذاتیہ میں سے ہے، اور اس صفت سے اللہ رب العالمین متصف ہیں، اور اللہ رب العالمین کا ایک عظیم نام بھی ہے اس سے، العظیم. العظیم اللہ رب العالمین کا نام ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی اس صفت، اس نام سے متصف بھی ہیں. ہم نے اس بات کو بارہا بتائے ہیں، آج بھی ہمارے ایک ساتھی نے سوال کیا تھا ابھی مغرب سے پہلے، اور مغرب کی نماز کو جاتے ہوئے میں نے جواب دیا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے جتنے بھی اسماء حسنہ ہیں اللہ رب العالمین ان ناموں سے متصف بھی ہیں، لیکن اللہ رب العالمین کی جو صفات ہیں ان سے اللہ رب العالمین کے اسماء بنانا، ان سے اللہ رب العالمین کے نام بنتے ہوں، ایسا نہیں ہے. جو سلسلے وار ہمارے درست سن رہے ہیں تو ان کو انشاءاللہ یہ نقطہ بہت آسانی سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو اللہ رب العالمین کی یہ جو صفت ہے العظمت، کتاب و سنت سے ثابت ہے، اس سے اللہ رب العالمین کا نام ہے العظیم. اور قرآن مجید میں یہ جو نام ہے العظیم 9 مرتبہ وارد ہوا ہے. اس کا ذکر کتنی مرتبہ؟ 9 مرتبہ ہوا ہے. میں سب سے پہلے العظیم اس کا معنی کیا ہے عربی زبان میں، لغت عرب میں، اس لیے کہ ہماری پوری شریعت عربی زبان میں ہے، تو اس کا عام معنی کیا ہے عربی زبان میں پہلے ہم وہ معلوم کر لیتے ہیں، پھر اللہ رب العالمین کے لیے جب ہم العظیم کہتے ہیں تو اس کا کیا معنی مفہوم ہے ہم وہ جانیں گے انشاءاللہ تعالی. احمد بن فارس رحمہ اللہ اپنی معجم، یعنی معجم مقاییس اللغہ، اس میں آپ نے اس کا جو معنی بتایا ہے وہ یہ کہ العین والضاء والمیم، کہا کہ اصل واحد صحیح یدل علی کبر و قوۃ، یعنی اس کا بنیادی طور پر ایک ہی معنی ہے، یہ فعل صحیح ہے اور بنیادی طور پر اس کا ایک ہی معنی ہے، وہ یہ ہے کہ کسی چیز کے بڑے ہونے اور کسی چیز کے قوی اور مضبوط ہونے پر دلالت کرتا ہے یہ لفظ. کسی چیز کے بڑے ہونے اور کسی چیز کے مضبوط ہونے پر یہ لفظ دلالت کرتا ہے. دھیان دیجئے، بڑا ہونا ہر دو اعتبار سے، مثال کے طور پر کوئی چیز ہے بہت بڑی ہے، بہت بڑی چیز ہے، مادی چیز، اس کے لیے بھی یہ لفظ آتا ہے. کوئی چیز ہے مقام مرتبے کے اعتبار سے بڑی ہے، محسوسات میں یہ بات آتی ہے کہ ہاں یہ چیز بہت بڑی ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ کسی کا مقام بہت بڑا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ یہ پہاڑ بہت بڑا ہے، تو پہاڑ حجم کے اعتبار سے بہت بڑا ہے اور ایک شخص ہے چھوٹا لیکن اس کا مقام بہت بڑا ہے. تو مادی اور معنوی ہر دو اعتبار سے اس کے اندر بنیادی طور پر یہ معنی آتا ہے، اور مضبوطی کا بھی معنی آتا ہے. عربی زبان میں کہتے ہیں اس کا جو فعل ہے عظوما یا عظومو عظاما، اس کی معنی یہی ہے کہ بڑا ہونا. جب ہم کہتے ہیں عربی زبان میں کہ عظمتہ انا، کیا مطلب ہے؟ فاذا عظم عینیک، جب ہم کہتے ہیں کہ میں نے ان کو بہت بڑا سمجھا، میں نے بہت بڑا، مطلب میرے دل میں بڑا بہت مقام ہے ان کا، میری نظروں میں وہ بہت بڑے ہیں. ہم اردو میں زبان بولتے ہیں نا کہ کسی کی تعظیم کرنا، کیا مطلب ہے؟ کسی کو بڑا ماننا، کسی کے بارے میں یہ سمجھنا کہ بڑے قوی انسان ہیں، بڑے انسان ہیں، اس اعتبار سے انسان ہو دیگر چیزیں ہوں. رب العالمین کے لیے جب بولتے ہیں اللہ کی تعظیم، مطلب یہ کہ اللہ رب العالمین کی عظمت بجا لانا، کہ اللہ رب العالمین، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ منزلت کے اعتبار سے،
اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو کبریائی ہے، اللہ تعالیٰ کا جو یعنی مقام اور مرتبہ ہے، اللہ کی جو ذات ہے کتنی بڑی ہے، ذات اللہ کی مقام کتنا ہے اللہ رب العالمین کا، یہ سب چیزیں اس کے اندر آتی ہیں. یہ سب میں نے بنیادی معنی آپ کو بتائے ہیں. جن کو عربی زبان شدبود بھی آتی ہے وہ اکثر اس لفظ کو سنے ہوں گے کہ معظم الشیء. معظم الشیء کا مطلب آتا ہے اے اکثر ہو. جب ہم کہتے ہیں معظم الاماکن کذا، اکثر جگہوں میں، یہ معنی اس کا. معظم البلدان، معظم الناس کا مطلب اکثر لوگوں کا معاملہ ایسا ہے. معظم، بات آتی ہوئی آپ کو؟ تو یہ سب بنیادی معنی عربی زبان میں. عربی زبان میں یہ جو ہڈی ہے نا، ہڈی، ہڈی کے لیے کیا بولتے ہیں؟ عظمن. کیوں؟ ابن فارس رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سمیہ بذالک لشدتہ وقوتہ. زبان سخت تو نہیں ہے نا، اس سے نکلنے والے کلمات سخت ہو سکتے ہیں، لیکن زبان جو ہے وہ تو گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، لیکن جو ہڈی ہے بڑی مضبوط ہوتی ہے نا، اسی لیے عربی زبان اس کا نام کیا ہے؟ عظمن. بہرحال یہاں تک اتنی معنی رہے. قرآن مجید میں کئی جگہ پر العظیم کا نام ہے، جیسے کہ میں نے کہا کہ 9 مقامات پر اللہ تعالیٰ کا نام وارد ہوا ہے. میں کچھ آیتیں پڑھتا ہوں، اس کا معنی مفہوم بعد میں بتاؤں گا انشاءاللہ. کوئی ایک آیت آپ لوگوں میں سے بتا سکتے ہیں، ان کو انعام دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، جس میں اللہ رب العالمین کا نام العظیم آیا ہو. کوئی ایک آیت. اگر میں آیت کریمہ پڑھوں تو سب کہیں گے کہ ہم کو یاد ہے. ہاں احسنت، آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اس آیت کریمہ کا اختتام کس سے ہوا ہے؟ وہو العلی العظیم. بتا دیا ہوئے آپ کو. قرآن مجید کی ایک سورت ہے، اس سورت کا اختتام بھی اللہ تعالیٰ کے اسی عظیم نام سے ہوا ہے. کون سی سورت ہے؟ سورت الواقعہ. فسبح بسم ربک العظیم. سورت الحاقہ میں اللہ رب العالمین نے کہا انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم. انشاءاللہ اس کا معنی مفہوم میں آگے بتاؤں گا آپ کو. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعظیم کرنا، اللہ تعالیٰ کی عظمت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی ذات کتنی بڑی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ مقام و مرتبے کے اعتبار سے کتنے بڑے ہیں، اس کا انسان احاطہ ہی نہیں کر سکتا. انسان اس کا احاطہ ہی نہیں کر سکتا. کبھی کبھار تو انسان ایک دوسرے انسان کا، ایک دوسری مخلوق کا احاطہ نہیں کر سکتا کہ اس کی قوت کتنی ہوگی. اس کا ایک انسان کے پاس علم ہے، اس علم کا کوئی احاطہ کر سکتا ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے کہ ان کے پاس کتنا علم ہے؟ ایک انسان کے پاس دولت ہے، کوئی احاطہ کر سکتا ہے ان کے پاس کتنی دولت ہے؟ ایک انسان احاطہ کر سکتا ہے کہ اس کی طاقت کتنی ہے؟ ہم جیسے کہتے ہیں کہ میرے پاس کیا طاقت ہے، آپ کو تصور بھی نہیں ہوگا، کہتے نہیں کہتے. ایک انسان کی طاقت کا احاطہ نہیں کر سکتا ہے، اللہ کی عظمت کا کیا احاطہ کرے گا وہ؟ اللہ کی عظمت کو کیسے سمجھے گا وہ؟ لیکن دل میں یہ تصور آئے کہ اللہ رب العالمین کا مقام مرتبہ، اللہ کی ذات تو سب سے بڑی ہے، لیکن اس کی کیفیت کیا ہے، اس کی حد بندی کیا ہے، وہ ہمیں نہیں بتائی گئی ہے، اور ہمیں نہ اس کا تصور ہمارے دل میں آ سکتا ہے، نہ ہم اس کے مکلف ہیں. ایک مرتبہ کیا ہوا کہ ایک حدیث میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ حدیث صحیح مسلم کی ہے، صحیح مسلم کتاب الصلاح. اللہ تعالیٰ کی عظمت بجا لانے کا حکم دیا گیا ہم کو کہ اللہ کی عظمت بجا لائیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی جو مہینہ چل رہا ہے محرم کا، آخری ایام چل رہے ہیں. آج کتنے؟ 28 محرم ہے آج. اب مغرب تو 29 محرم شروع ہو گئے. اس کے بعد سفر کا مہینہ، سفر کے آخری ایام میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کافی بیمار ہو گئے تھے، اور ربیع الاول کے آغاز میں آپ کی وفات ہوئی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات سے پہلے کچھ اتنا زیادہ بیمار ہو گئے تھے کہ مسجد نبوی سے متصل تھا آپ کا حجرہ، لیکن وہاں سے بھی نماز کے لیے آنا دشوار ہو گیا تھا آپ کو. ایک مرتبہ کیا ہوا، عبداللہ بن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کہ کشف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الستارہ. الستارہ اس پردے کو کہتے ہیں، الستارہ دیکھ رہے ہیں آپ یہ پردہ، اس کو کہتے ہیں الستارہ. کہا کہ کشف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الستارہ، اللہ کے رسول کے گھر کے دروازے پر جو چادر تھی نا، جو پردہ تھا، آپ نے اسے ہٹایا. آپ نے جیسے ہٹایا تو پوری مسجد نظر آ رہی تھی، لوگ نماز پڑھ رہے تھے. کہا کہ وَالنَّاسُ صُفُوفٌ خَلْفَ أَبِي بَكْرٍ رضی اللہ عنہ،
और आप ने देखा कि लोगों को उस वक्त मस्जिद में नमाज पढ़ रहे हैं अबू बकर सिद्दीक की इमामत में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि अय्युहन्नास इन्नहु लम यबका मिन मुबशिरातिन नबुव्वत इल्ला रुया सालिहा, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी के आखिरी अय्याम है ना, कुछ एक आध दिन में आपकी वफात हो गई थी, तो वफात जब तक अल्लाह के रसूल हैं तो इसका मतलब नबी बाहया थे ना, नबी बाहया थे इसका मतलब ये कि जो है अल्लाह की तरफ से नेमतें हैं, इनाम हैं, रहमतें हैं, बरकतें हैं। अब आप अलैहिस्सलाम ने अपनी वफात से पहले कह रहे हैं कि मेरा तो इंतकाल होने वाला है, लेकिन कहा इन्नहु लम यबका मिन मुबशिरातिन नबुव्वा इल्ला रुया सालिहा यराहल मुस्लिम औ तुरालहु, कहा कि नबुवत के ज़रिए से जो मुसलमानों को, अहले इस्लाम को अल्लाह की तरफ से जो खुशखबरियाँ मिलती हैं ना नबुवत की तरफ से, अब बहैसियत नबी अल्लाह के रसूल सल्लम ने किसरा की खुशखबरी दी फतह होने की, ईरान के फतह होने की खुशखबरी दी, रोम के फतह होने की खुशखबरी दी, और क्या कुछ खुशखबरियाँ नहीं दी अल्लाह के रसूल ने, क्या कुछ गैबी बातें नहीं बताई अल्लाह के रसूल ने, कहा कि अब नबुवत के इख्तिताम के बाद, अब अल्लाह के रसूल की वफ़ात के बाद बस मुबशिरात के तौर पर खुशखबरी देने का जो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने जो निज़ाम रखे हैं वो है अर्रुया सालिहा, अच्छे ख्वाब, नेक ख्वाब, उम्दा ख्वाब, सच्चे ख्वाब। देखेगा कौन ख्वाब वो, कहा कि यराहल मुस्लिम, एक मुसलमान वो ख्वाब देखेगा, अव तुरा लहू या एक मुसलमान के लिए देखा जाएगा ख्वाब। अब वो देखने वाला कौन है, वो कोई भी हो सकता है, मुसलमानों के लिए ख्वाब देखे जाएंगे या मुसलमान खुद ख्वाब देखेगा। ये हमारे मौजू से मुतालिक बात नहीं, मैं आपको हदीस तरतीब से सुना रहा हूँ। अब हमारे मौजू से मुतालिक बात क्या है, वो कि हम जब तकबीर तहरीमा के बाद नमाज में हम दाखिल हो जाते हैं ना, क़याम होता है, क़याम में क्या करते हैं, कुरान पढ़ते हैं। रुकू में भी कुरान पढ़ा जाता था, बाद साहबा रुकू में भी कुरान पढ़ते थे, सजदे में भी कुरान पढ़ते थे। अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला व इन्नी नुहीतु अन अक्रअल कुरान राकिअन औ साजिदन, अल्लाह के रसूल ने आगाह किया कि आगाह रहो, मुतनब्बा रहें, जब हम क़याम की हालत में होते हैं तब हम कुरान पढ़ेंगे, मुझे रुकू और सजदे में कुरान पढ़ने से मना कर दिया गया। अच्छा, अब रुकू में क्या पढ़ना है, कहा कि फअम्मर रुकू फअज़्ज़िमू फीह रब, जब रुकू में जाएं तो रुकू का मामला ऐसा है कि आप रुकू में रब की ताज़ीम बजा लाएं, यानी सुबहान रब्बियल अज़ीम कहें, अल्लाहु अकबर। अब अंदाज़ा लगाइए कि हम रुकू में जाते हैं, अल्लाह के सभी अस्माए हुस्ना में से अल अज़ीम का इंतखाब हुआ, सुबहान रब्बियल अज़ीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम अर्रब का इंतखाब हुआ है और अल्लाह सुब्हानहु तआला का नाम अल अज़ीम का इंतखाब हुआ है, सुबहान रब्बियल अज़ीम, कितनी बड़ी बात है, अल्लाहु अकबर। कहा कि वअम्मा सुजूद फश्तहिदु फिद दुआ, सजदे में खूब से खूब दुआएं करो, फ़क़मिनुन अन युस्तजाब लकुम, कहा कि मतलब वो एक कवि क्या कहते हैं, एक इम्कानात में से है कि दुआएं कबूल होती हैं सजदे में, मतलब नादिर कोई सूरत होगी कि दुआ रद्द हो जाए, ये माना उसका। तो अल्लाह के रसूल ने अल्लाह की तरफ से हम ये बात बताए कि फ़अम्मर रुकू फ़अज़िमू फ़ीह रब, रुकू में रब की ताज़ीम बजा लाएं, कहें कि सुबहान रब्बिल अज़ीम, बतवारी हज़ी हो रही आपको। ये किताब देख रहे हैं आप, मुहज्जम तहज़ीबुल लुगा, ये 34वीं सदी हिजरी में लिखी गई किताब है, यानी आज से तकरीबन 1000 साल पहले लिखी गई किताब। ये तसव्वुर कर सकते हैं अल्लाह ताला दीन को कैसे बाकी रखे, सुबहान अल्लाह, मुअल्लिफ़ को यकीन भी नहीं होगा कि 1000 साल बाद किताब ऐसी होगी, ऐसी छपेगी मेरी मुहज्जम तहज़ीबुल लुगा। इनको अरबी ज़ुबान आती नहीं थी, मुअल्लिफ़ को कुछ कुछ आती थी, लेकिन एक हादिसा हुआ, अब मैं सबसे में नहीं जाना चाहता हूँ कि किसी मुनासबत से लोगों को गिरफ़्तार कर लिया गया और जेल में डाल दिया गया, कैदोबंद की ज़िंदगी थी। उसमें जो ताइफ का जो इलाका है ना, बनु हवाज़िन जहाँ रहते थे, खालिस अरबी ज़ुबान उनकी, उनके साथ इनको बंद कर दिया गया। नतीजा ये निकला कि इनकी अरबी ज़ुबान मतलब बहुत कवी हो गई, अरबी ज़ुबान के माहिरीन में से। अब उन्होंने अरबी ज़ुबान की पूरी बारीकियों से मुताल किताब लिखी ताकि किताब उस सनद को समझने में आसानी हो, इसलिए कि शरीत अबारी अरबी ज़ुबान में है।
لیکن میں یہاں جو خاص بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی صفت العظمہ سے متعلق آپ نے کیا بتایا. دیکھو دیکھو یعنی اللہ کا دین صرف اور صرف سلفی علماء سے پڑھنا چاہیے. دین کسی بھی باب میں ہو, عقیدہ پڑھیں سلفیوں سے, سلفی علماء سے, حدیث پڑھیں سلفی علماء سے, فقہ پڑھیں سلفی علماء سے, لغت پڑھیں سلفی علماء سے, صرف و نحو پڑھیں سلفی علماء سے, بلاغت پڑھیں سلفی علماء سے, کسی کو کبھی کسی مناسبت سے منطق پڑھنا پڑے تو سلفی عالم سے پڑھیں. اس کے بڑے فائدے ہیں, اس لیے کہ وہ آپ کو صرف صرف و نحو نہیں سکھائیں گے, اس میں آپ کو سلفیت بھی دیں گے. آپ کو اگر سلفیت نہیں ہے تو آپ کو حدیث بھی پڑھائیں گے, عقیدے بھی کتاب پڑھائیں گے, تو بدعقیدہ بنا دیں گے. اب یہ دیکھو موجم تہذیب اللغہ ابو منصور الازہری کے رحمہ اللہ, آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو صفت ہے نا العظمہ, اس سے متعلق آپ نے لکھا کہ وہ جو حدیث ہے نا, ابھی جو حدیث میں آپ کو سنایا میں, کون سی حدیث, اس کے راوی کون ہے, عبداللہ بن عباس نا, حدیث بن عباس صحیح مسلم سے. اس حدیث کو لکھنے کے بعد آپ نے کہا کہ ای اجعلوہ فی انفسکم ذا عظمہ وعظمت اللہ لا تکیف ولا تحد ولا تمثل بشیء ويجب على العباد ان يعلموا انه عظيم كما وصف نفسه وفوق ذلك بلا كيفيه ولا تحديد. کیا شاندار الفاظ میں لکھا آپ نے ماشاءاللہ. آپ نے کہا کہ اللہ رب العالمین کی جو عظمت ہے اس عظمت کی کیفیت نہیں بیان کی جا سکتی. لا تکیف ولا تحدد ولا تمثل. آپ کسی اس جیسے بولیں گے نا, میرا موبائل کیسا تھا, اس جیسا تھا, آپ بتائیں گے نا, یا اس موبائل کا نمبر بولیں گے تو لوگ پہچان لیں گے نا. جیسے کوئی ٹو ویلر ہے, کوئی کار ہے, آپ اس کا نام بول دیں گے تو لوگ پہچان لیں گے نا, ہاں اس جیسی ہوگی. اللہ رب العالمین کی عظمت کیسی ہوگی اس کی کیفیت میں نہیں بیان کیا جا سکتا, اس کی کوئی حد بندی نہیں ہے, اس کی کوئی مثال نہیں دی جا سکتی. اللہ رب العالمین نے ہمیں اپنی عظمت بجا لانے کا حکم دیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں جتنی چیزیں ہیں, جو کچھ ہے دنیا و ما فیہا, سب چیزوں کی سب عظمت پر اللہ کی عظمت بھاری ہے. اللہ کی عظمت ہمارے دل میں سب سے قوی ہونی چاہیے, سب سے مضبوط ہونی چاہیے, سب سے عالی ہونی چاہیے. کہا ویجب علی العباد ان یعلموا انہ عظیم کما وصف نفسہ وفوق ذلک بلا کیفیت ولا تحدید. اگر لغت اہل السنہ کی طرف سے ہو تو پھر یہ بہت بامانہ ہوتی ہے. چلیے ایک اور حدیث میں آپ کو سناتا ہوں. خود رب العالمین نے اپنی عظمت کی قسم کھائی ہے, اور کس وجہ سے کھائی ہے, وہ تو طبیعت خوش کر دینے والی ہے. کیا کر دینے والی ہے, کیا کر دینے والی ہے, طبیعت خوش کر دینے والی ہے. ابھی تو آپ لوگوں کی طبیعت خوش نظر نہیں آ رہی, لیکن جب حدیث سناؤں گا تو طبیعت خوش ہو جائے گی انشاءاللہ. ایک حدیث ہے متفق علیہ ہے, صحیح بخاری کی کتاب التوحید میں اور صحیح مسلم کی کتاب الایمان میں. حدیث کا جو آغاز ہے, حدیث ہم تک کیسے پیسے پہنچی, کیا کچھ اس میں ایک طریقہ اختیار کیا گیا حدیث کو لینے کا, واقعتاً یہ بھی مجھے دل کر رہا کہ سناؤں, لیکن وقت نہیں ہے ہمارے پاس. کسی اور مناسبت سے انشاءاللہ کسی درس کے کسی پہلو میں آپ وہ بات آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ دوسرے دروس میں, لیکن ہیں بہت دلچسپ چیزیں. اس حدیث میں کیا ہے کہ کل روز قیامت حشر کے میدان میں انبیاء ہوں گے, مومنین ہوں گے, عام صالحین ہوں گے, آپ سبھی مسلمان ہوں گے, کفار بھی ہوں گے, سب کی درجہ بندی ہوگی, تفاضل ہوگا, سب کا مقام مرتبہ الگ رہے گا, لیکن حساب کتاب شروع ہوگا کب, اس کے لیے ایک لمبی مدت نکل جائے گی. عام جو مسلمان ہیں وہ خود تکلیف محسوس کریں گے کہ اتنی طویل میعاد ہے. کفار کا حال کیا ہوگا کہ وہ انبیاء کے پاس جائیں گے, آدم کے پاس علیہ الصلوۃ والسلام, ابراہیم نوح علیہ السلام کے پاس, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ علیہ السلام, ترتیب وار, بلکہ ترتیب بھی خود نبی ایک نبی کی طرف بھیجیں گے, ایک نبی کی طرف احالہ کریں گے کہ ان کے پاس جاؤ, ان کے پاس جاؤ, وہ اللہ سے جا کے کلام کریں گے. اللہ نے یہ طے کیا ہے کہ وہ شرف محمد کو ملے گا صلی اللہ علیہ وسلم, خاتم النبیین کو, سید المرسلین کو. اب اللہ کے رسول کے پاس جائیں گے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس جائیں گے, اس وقت کی جو ہیبت ہوگی اللہ کی, اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس وقت جتنا غصے میں رہیں گے کبھی اتنے غصے میں نہیں رہیں گے.
اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کریں گے، اللہ کی حمد بیان کریں گے، اللہ کی ثنا بیان کریں گے، اللہ کے حق میں عمدہ سے عمدہ کلمات کہیں گے. وہ کلمات کیا ہیں؟ اللہ کے رسول نے کہا مجھے بھی ابھی نہیں معلوم، لا احضر ہو الان کہا، ابھی بھی میرے علم میں وہ نہیں ہے. اللہ اس وقت سکھائیں گے مجھے کہ اللہ کی کیا حمد بیان ہوگی. اچھا، ایک سے دو تین مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سامنے سجدے میں پڑ جائیں گے. اللہ کے رسول کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک چوتھی مرتبہ بھی اللہ کے پاس جاؤں گا. فاحمدہ تلک المحامد، اللہ مجھے حمد کی جو کلمات سکھائے ہیں وہ کلمات میں کہوں گا وہاں پہ. پھر ثم اخر ساجدن، پھر میں سجدے میں پڑ جاؤں گا، سجدے میں پڑا رہوں گا. فیقال، مجھ سے کہا جائے گا یا محمد ارفع رأسک، اے محمد اپنا سر اٹھائیے، یعنی مطلب سجدے سے اٹھیے. اور پھر کتنا شرف دیا جا رہا ہے، کسی کو اللہ سے کلام کرنے کی ہمت نہیں ہوگی اس وقت، لیکن اللہ کے رسول سے کہا جائے گا صلی اللہ علیہ وسلم وقل، آپ کہیے یسمع، آپ کی بات سنی جائے گی. سبحان اللہ، وقل یسمع، آپ کہیے آپ کی بات سنی جائے گی. اتنا ہی نہیں، وصل، آپ مانگیے، کیا مانگنا ہے؟ تو عطا، آپ کو دی جائے گی وہ چیز. وشفع، کسی کی سفارش کرنی ہے آپ کو، کسی کے حق میں آپ سفارش کیجئے، آپ کی قدر ہوگی تو شفع، سفارش قبول ہو جائے گی ان کی. اللہ کے رسول کیا کہیں گے اللہ سے؟ کہیں گے کہ یا ربی اذن لی فی من قال لا الہ الا اللہ، اے اللہ دنیا میں جس نے بھی لا الہ الا اللہ کہا ہوگا اس کے حق میں مجھے سفارش کرنے کا موقع دیجئے، اجازت دیجئے. یہ نہیں کہ سفارش کرنا شروع کر دیں گے، اجازت مانگ رہے ہیں. سبحان اللہ کی ہیبت دیکھو. اذن لی فی من قال لا الہ الا اللہ، جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہے اس دنیا میں اس کے حق میں مجھے سفارش کا موقع دیجیے. اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ کی کیا قیمت ہے دیکھو. اللہ تعالیٰ کہیں گے وعزتی وجلالی وکبریائی وعظمتی لأخرجن منها من قال لا الہ الا اللہ. اللہ اکبر، سبحان اللہ، کیا کہیں گے اللہ تعالیٰ؟ میری عزت، میری جلالت، میری کبریائی اور میری عزت کی قسم، میں ہر اس شخص کو جہنم سے نکالوں گا جس نے بھی لا الہ الا اللہ کہا ہوگا. اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے. اللہ اکبر، سبحان اللہ، طبیعت خوش بھی نہیں ہوئی. اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے خود اپنی عظمت کی قسم کھائی کہ کہا عظمتی. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انسان ہونے کے اعتبار سے، بحیثیت انسان، ایک انسان ہونے کے اعتبار سے اپنی بیوی بچوں کو لے کر، اپنے رشتہ داروں کو لے کر، محلے کے مسائل کو لے کر، اور پھر ایک نبی ہونے کے اعتبار سے، ایک سید المرسلین ہونے کے اعتبار سے، ایک خاتم النبیین ہونے کے اعتبار سے، اللہ سبحانہ وتعالی شارع کی طرف سے آپ مبعوث ہیں، اس اعتبار سے بھی جو، اور یہی فکر تو ہمیشہ آپ کی دامن گیر تھی، آپ کو یہی تو آپ کو ہمیشہ جو ہے مطلب یعنی فکر مند رہا کرتے تھے آپ اسی مسئلے کو لے کر کہ آپ اللہ کے نبی ہیں کہ کیا ہوگا اپنی امت کا معاملہ، توحید کے معاملے کو لے کر وغیرہ. جب کبھی بھی آپ کو کوئی پریشانی آتی ہے، ایک حدیث آتی ہے متفق علیہ حدیث، صحیح بخاری کی کتاب الدعوات میں ہیں اور بھی مقامات پہ رہے، صحیح مسلم کی کتاب الذکر والدعاء والاستغفار میں ہیں، عبداللہ بن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول عند الکربہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی پریشانی ہوتی، کبھی حزن اور ملال ہوتا، دل غمزدہ ہو جاتا، درد پہنچتا آپ کو، تو آپ یہی کہا کرتے تھے کہ لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم. کس کس کو یاد ہے دعائیے؟ یاد ہے؟ بارک اللہ فیکم، آپ کو بھی یاد ہے؟ ماشاءاللہ، آپ دونوں کو یاد ہے؟ ماشاءاللہ، یاد ہے، ایک بات ہو گئی. اب پڑھتے کون ہیں وہ بولیے، پڑھتے رہتے ہیں الحمدللہ. لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عظمت کا معاملہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عظمت کی جو بات ہے، بالخصوص جو آپ دیکھ رہے ہیں نا، کسی آپ بڑی چیز کو دیکھتے ہیں، سبحان اللہ کیا بات ہے، کسی چیز کو دیکھتے ہیں نا ہم، دعوتی اعتبار سے، دینی اعتبار سے، علم کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، مال کے اعتبار سے، جمال کے اعتبار سے،
قوت کے اعتبار سے، اثر و رسوخ کے اعتبار سے، کائنات کی دیگر چیزوں کو دیکھ کر کے، بھائی کتنی بڑی چیز ہے، کتنا بڑا پہاڑ ہے، سمندر کی گہرائی دیکھو، اللہ اکبر، کیا انسان کے دل میں کیسے ہیبت آتی ہے جب اس طرح کی چیزوں کو دیکھتے ہیں، کہنا چاہیے سبحان اللہ العظیم، اللہ کی عظمت بجا لانا چاہیے. آپ دیکھو نا آیت الکرسی کو دیکھو آپ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ لا الہ الا ہوا، دس باتیں، اللہ لا الہ الا ہو، الحی القیوم، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، یعلم ما بین ایدیہم و ما خلفہم، ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، وسع کرسیہ السماوات و الارض، ولا یؤدہ حفظہما، اب کہو وہو العلی العظیم، اللہ اکبر. اب تصور کیجیے آپ، وسع کرسیہ السماوات و الارض، کرسی جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی، وہ آسمان اور زمین سے کشادہ ہے، سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیے، آسمان اور زمین سے. اور کرسی کیا ہے؟ موضع القدمین، اللہ کے پیر رکھنے کی جگہ. سب سے عظیم مخلوق تو اللہ کا عرش ہے، اللہ کی ذات تس، اللہ اکبر، کتنی عظیم ذات ہے اللہ کی، کائنات کتنی بڑی ہے، کتنے مخلوقات ہیں، کس کے اختیارات ہیں سب کے، اللہ اکبر. ایسے میں اللہ نے آخر میں اس آیت اعظم آیا ہے نا قرآن کی، سب سے عظیم آیت ہے نا، اس آیت کے اختتام میں اللہ نے اپنے کس نام کو ذکر فرمائے، کہا کہ وہو العلی العظیم، اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے. ہاں آپ دیکھو وہ جو آیت کریمہ نے سورۃ الزمر کی، اللہ نے فرمایا وما قدر اللہ حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه، یعنی پوری زمین کل اللہ کی مٹھی میں ہوگی، اللہ اکبر. تصور کیجیے آپ، پوری زمین اللہ کی مٹھی میں، پورے آسمانوں کو لپیٹ کر کے اللہ تعالیٰ اپنے دانے ہاتھ میں رکھ لیں گے، پورے آسمانوں کو، تو پھر اللہ کی عظمت کیا ہوگی. اس لیے اللہ نے کہا کہ وما قدر اللہ حق قدر، آیت کی آغاز میں کہا اللہ کے جیسے قدر کرنا چاہیے انہوں نے ویسے قدر نہیں کی. اس لیے آپ دیکھو کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین جہنم میں ڈالیں گے نا، کیسے لگتا ہے ہمیں، بھائی ایک انسان کو جہنم میں ڈالا جا رہا ہے ہمیشہ کے لیے جہنم میں، عمر تو اس کی 60 سال تھی بس، آج کے اس دور کے اعتبار سے کتنے سال تھی، 60 سال تھی، 60 سال کی زندگی ملی ہے، اور پھر اس کی کفر کی وجہ سے کبھی ختم نہیں ہونے والی زندگی کے جہنم میں ڈالا جا رہا ہے ہمیشہ کے لیے جہنم میں، کھانے کی سزا، پینے کی سزا، فضا کی سزا، بستر بھی آگ کا، کلمات بھی اس کے لیے تان و تشنی کی، اس کے لیے سزا ہی سزا ہے، رب کا دیدار کبھی نہیں ہوگا اس کو، کبھی اللہ کی رضا نہیں ہوگی اس کو، ہمیشہ کے لیے جہنم میں. دکھنے میں بہت بڑی بات لگ رہی ہے، لیکن اللہ نے کیا فرمایا کہ جہنمیوں کے بارے میں سورۃ الحاقہ میں دیکھو، خذوہ فغلوہ، اللہ نے کہا کہ اسے اس کو گرفتار کر لو، بیڑیاں پہنا دو اس کو، خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعہا 70 ذراعا فاسلکوہ. وجہ کیا ہے؟ اللہ نے کہا کہ انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم، اتنی عظیم ذات کی عبادت میں اس نے پتھروں کو اس نے شریک کیا ہے، سبحان اللہ، انسان کو شریک کیا ہے. انسان ایک وقت میں پیدا ہوتا ہے جب اللہ چاہے، مرتا ہے جب اللہ چاہے، بیمار پڑتا ہے جب اللہ چاہے، بھوک لگتی ہے اس کو، نیند آتی ہے اس کو، اس کو کیا کیا مسائل ہے اس کی زندگی میں، اتنے ناتواں انسان کو اللہ عظیم کی عبادت میں شریک کیا ہے اس نے. کہا کہ انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم، سبحان اللہ، اسلوب دیکھو آپ، کیسے حجت قائم کی جا رہی ہے، کس کی عبادت میں شریک کیا تم نے، انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم، اللہ عظیم کی پر ایمان نہیں لاتے تھے، اللہ، اسلوب دیکھو آپ، حیران کن. یعنی اس کے بعد کوئی بات نہیں ہے، آخری بات، حرف آخر، بات واضح ہو گئی. اللہ العظیم اس نام کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے دین کی عظمت بجا لائیں. اللہ کا نام آتا ہے سنجیدہ ہوں، ادب سے نام لیں، اللہ کے انبیاء کا ادب سے نام لیں، اللہ کی کتابوں کا احترام کریں، اللہ کے ملائکہ کا مطلب ان کی جو عظمت ہے، ان کا جو مقام ہے، اس مقام سے ان کا ذکر کریں، قرآن مجید کا احترام کریں، قرآن مجید پڑھنے پڑھانے والوں کا احترام کریں، دینی کتابوں کا احترام کریں، مسجدوں کا احترام کریں، کعبۃ اللہ کا احترام کریں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین کے ایک ایک جز کا احترام کریں. ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی عبادت کو لے کر، مسجدوں کو لے کر، افطار کو لے کر، کسی کی داڑھی کو لے کر، جبے کو لے کر، برقعے کو لے کر، دین کو لے کر لوگ لطیفے بناتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وما قدر اللہ حق قدری، انہوں نے اللہ کی قدردانی نہیں کی، اللہ کی عظمت بجا نہیں لائے. اللہ اکبر، کل ایسا ہو جائے کہ انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم، کیا جواب ہوگا، کیا جواب ہوگا؟
اللہ کی دین کا کس کس پہلو سے آپ مذاق اڑا رہے ہیں، جبکہ اللہ نے کہا سورۃ الحج میں وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ عِندَ رَبِّهِ، دو مقامات پر اللہ نے کہا سورۃ الحج میں، اللہ کی شعائر کا احترام، دین کے شعار کا احترام، مسجدوں کا، مدرسوں کا، دینی کتابوں کا، اللہ کے کلام کا، اللہ کے پیغام کا، انبیاء کا، صحابہ کا، علماء کا، صالحین کا، پہلی صف میں بیٹھ کر کے نماز پڑھنے والوں کا، اول وقت میں آنے والوں کا، اذان دینے والوں کا، نماز پڑھانے والوں کا، دین کے بارے میں بتانے والوں کا، دین کے لیے پڑھنے والوں کا، دین کے لیے خرچ کرنے والوں کا، کسی بھی پہلو سے مذاق، کسی بھی، دراصل اللہ کے دین کے پہلو میں مذاق شمار ہوگا، یہ قطعاً برداشت نہیں ہوگا، اس لیے کہ اللہ کی عظمت کے منافی ہی، اللہ کی عظمت کے منافی، بھائی میری عزت سے کوئی کھیلے گا تبھی مجھے غصہ آئے گا، یا میرے ماں باپ کی عزت سے کھیلے گا، میری بیوی کی عزت سے کھیلے گا، میرے بچوں کی عزت سے کھیلے گا، یا میری چیزوں کے، میری چیزوں سے کھلواڑ کرے گا، یا جس سے جو میرا دوست ہے اس کے ساتھ کوئی کھلواڑ کرے گا، مجھ سے جڑی کسی بھی چیز کا کوئی معاملہ ہلکا کر دے، مجھے تکلیف ہوگی نہیں ہوگی، تو اللہ رب العالمین کے دین، اس کے مخلوق، اسی لیے اللہ نے کہا ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضہ، مچھر کی مثال دینے سے اللہ نے شرماتے، اس کے مخلوق ہے اور اس کا مذاق اڑاتے ہیں لوگ، مذاق اڑایا تھا لوگوں نے کہ بھائی قرآن میں مچھر کا بھی ذکر ہے، قرآن میں عنکبوت کا بھی ذکر ہے، مکڑی کا بھی ذکر ہے، ہاں یہ اللہ کے، یہ اللہ تعالیٰ کی مطلب نہیں، مخلوقات ہی، میری بات واضح ہو رہی ہے آپ کو؟ میں آخر میں ایک جو علمی دنیا میں قوام السنہ سے معروف ہیں، ابو القاسم اسماعیل الاصبہانی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے الحجہ فی بیان المحجہ، الحجہ فی بیان المحجہ، اس کے آغاز میں اللہ رب العالمین کی اسماء حسنہ 535 سن وفات ہے آپ کا ہجری، آپ نے اللہ رب العالمین کا جو نام ہے العظیم، اس سے متعلق آپ نے بڑی دلچسپ بات لکھی، آپ نے لکھا وَمِنْ أَسْمَائِهِ تَعَالَى الْعَظِيمُ، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 50، وَمِنْ أَسْمَائِهِ تَعَالَى الْعَظِيمُ الْعَظَمَةُ صِفَةٌ مِّن صِفَاتِ اللَّهِ لا يقوم لها خلق والله تعالى خلق بين الخلق عظمة يعظم بها بعضهم بعضا فمن الناس من يعظم لمال ومنهم من يعظم لفضل ومنهم من يعظم لعلم ومنهم من يعظم لسلطان ومنهم من يعظم لجاه وكل واحد من الخلق إنما يعظم لمعنى دون معنى واللہ عز وجل يعظم في الاحوال كلها، آپ نے لکھا اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے العظیم ہے اور اسی سے اس کی صفت ہے العظمہ، کہا کہ اللہ تعالیٰ کی یہ جو صفت ہے پوری کائنات اس پر قائم ہے، کس اعتبار سے؟ اللہ رب العالمین نے اپنی مخلوقات میں بھی اپنی عظمت کو رکھے ہیں، کہا فمن الناس من يعظم لمال، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے درمیان بھی عظمت کا پہلو رکھے ہیں اور ایک دوسرے کی لوگ تعظیم بجا لاتے ہیں، کہا کہ کچھ لوگ مال کی وجہ سے بڑے مانے جاتے ہیں، کچھ لوگ فضل کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، کردار کے اعتبار سے، مقام کے اعتبار سے، لوگوں کے دلوں میں ان کے دین کی وجہ سے، ان کی خوبیوں کی وجہ سے ان کا ایک بڑا مقام ہوتا ہے، ومنهم من يعظم لعلم، کچھ لوگ علم کی وجہ سے بڑے مانے جاتے ہیں، ان کی عظمت بجائی لائی جاتی ہے، ومنهم من يعظم لسلطان، کسی کو اللہ رب العالمین بادشاہت عطا کرتے ہیں، کسی کو وجاہت سے نوازتے ہیں، ایک بڑے مقام سے نوازتے ہیں، وكل واحد من الخلق انما يعظم لمعنى دون معنى، یعنی کوئی انسان مال، کوئی سلطان کی وجہ، سلطنت کی وجہ سے، کوئی علم کی وجہ سے، کوئی دیگر خوبیوں کی وجہ سے، کچھ اللہ بات کے رکھے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ سب سے بڑا میں، کیونکہ آپ ایک پہلو میں بڑے ہیں، دوسرا وہ پہلو میں بڑا ہے، تیسرا یہ پہلو میں بڑا ہے، چوتھا وہ پہلو میں بڑا ہے، لیکن کہا واللہ عز وجل يعظم في الاحوال كلها، اللہ رب العالمین اپنے اسماء حسنہ، اپنے افعال، اس کے صفات، اللہ رب العالمین کے جو کام، اللہ سبحانہ وتعالی ہر اعتبار سے، یعنی نقص تو یہاں پر ہے ہی نہیں، اللہ رب العالمین عظیم ہے اور اللہ ہی کسی کو عظمت دیتے ہیں، جس کو بھی اللہ عظمت دے رہے ہیں وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے عطیہ ہے، وہ اللہ کی طرف سے عطا کیا ہوا ہے، وہ تو یہ بات آپ نے کہی کہ واللہ عز وجل يعظم في الاحوال كلها، ایسے میں فینبغی لمن عرف حق عظمت اللہ الا یتکلم بکلمۃ یکرہہا اللہ، ایسے میں اللہ رب العالمین کے جو عظمت سے واقف ہو چکا ہے وہ ایسی بات نہ کرے، ایسا کلمہ زبان سے جاری نہ کرے جو اللہ رب العالمین کی عظمت کے خلاف ہو، اللہ رب العالمین کو پسند نہ ہو، ولا یرتکب معصیۃ لا یرضاہا اللہ،
और ऐसी नाफरमानी गुनाह का काम ना करे जो अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसे राजी ना हो। बहरहाल ये बात आपने कही है। अल्लाह सुबहानहु व तआला की अल अज़मत से मुतालिक अल अज़मा किताब लिखी है अबू शेख अल अज़बहानी ने रहमतुल्लाह आप ही के इलाके के, लेकिन उसमें भी उन्होंने जितनी रिवायात लाए हैं इस बात को बताने की कोशिश की है कि कायनात की जो अज़मत बयान करके कि अल्लाह की अज़मत बताने के लिए। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला की अज़मत से मुतालिक आज का दर्स था। इंशाअल्लाह मैं आने वाले दुरूस में अल्लाह ताला के जो दीगर नाम हैं दीगर सिफ़ात हैं उससे मुतालिक गुफ्तगू करूँगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें उसके अस्माए हुस्ना उसके सिफ़ात उलिया को पढ़ने और उसको समझने और उसके जो तकाज़े हैं अल्लाह ताला उसे पूरा करने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमें अपना तारुफ अता फ़रमाए और उस तारुफ के नतीजे में अल्लाह ताला की क़ुरबत नसीब हो। अल्लाह ताला मासियत से हमारे फ़ात फ़रमाए। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।